What do you feel about the Aurat March movement? आई थिंक हमारे माशरे में बहुत ज़रूरत है ऐसी मूवमेंट्स की जहाँ पे ये चीज़ें डिस्कस हों, क्योंकि देखिए इस चीज़ से कोई बंदा भी शाये अवे नहीं कर सकता कि हमारे माशरे में मसाइल हैं, औरतों के ज़्यादा हैं, औरतों के ऊपर डोमेस्टिक अब्यूज़ होता है, इसको कोई बंदा इनकार नहीं कर सकता. अभी तक बहुत सारे हिस्सों में औरतों की पढ़ाई जो है वो एक इशू है जो कि नहीं होना चाहिए. अभी भी बहुत सारी जगहों पे चाइल्ड मैरिज is an issue. But don't you think that movement have been, जब आता है कि जी मर्दों के ऊपर एक हेटरेड वाली मूवमेंट चल चुकी है कि, और मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखते हैं स्लोगन्स भी ऐसे आ रहे होते हैं कि जिसमें मर्दों को टारगेट किया जाता है और मैन हेटरेड वाली जो एक नैरेटिव है उसके साथ चल रहा है. देखिए जो हम ऑनलाइन चीज़ें देखते हैं ना वो एक मायोपिक सा व्यू है. किसी ने एक बहुत बड़े मार्च में से किसी एक स्लोगन की पिक्चर खींच के अगर उसको वायरल कर दिया है, इट डजंट मीन कि वहाँ जितने भी लोग आए हुए हैं वो सब एक ही स्लोगन से आप पूरी मूवमेंट को डिफाइन नहीं कर सकते. आई एम नॉट सेइंग कि उस मूवमेंट में कोई भी खराबी नहीं है, दुनिया की सबसे अच्छी. हर मूवमेंट में अभी तो बिल्कुल स्टार्ट में है. स्टार्ट में हर मूवमेंट में इश्यूज होते हैं, मसले भी होते हैं, कुछ चीज़ें अच्छी भी होती हैं, कुछ अच्छी नहीं भी होती. लेकिन एक दो स्लोगन्स की बेस पे, क्योंकि ऐसा तो नहीं है ना कि वो हर बंदे को स्लोगन बना के तो नहीं ना औरत मार्च वाले दे रहे कि तुसी यही फड़ना है, तुसी यही. लोग अपने घरों से बना के लेके आ रहे हैं. आपकी सोसाइटी है उसमें हर तरह के लोग हैं, अच्छे बुरे, बहुत अच्छे बहुत बुरे, दरमियाने, हर तरह के लोग हैं. कोई भी चीज़ ब्लैक एंड वाइट नहीं होती, लाइफ ग्रे एरिया में ही चलती है. तो आप किसी मूवमेंट से ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते जो इतनी नई नई मूवमेंट हो कि भाई इसमें सब कुछ ही हमारी मर्जी का हो और सब कुछ ऐसा हो जो मर्दों को पसंद आए. ऐसा नहीं हो सकता. मेरे ख्याल से हमारे यहाँ एक तो प्लेटफॉर्म भी बहुत किया जाता है एंटी पेट्रियार्की, एंटी विमेन वॉइसेस को. वो पॉपुलर भी होती हैं क्योंकि हमारी सोसाइटी मिसोजिनिस्टिक है. तो मेरे ख्याल से वो उन चीज़ों को ज़्यादा उनके व्यूज़ भी ज़्यादा आते हैं, तो उन चीज़ों को ज़्यादा ग्लोरीफाई करके, ज़्यादा मैग्नीफाई करके दिखाया जाता है. लेकिन ऐसी मूवमेंट्स का होना ज़रूरी है हमारी सोसाइटी में. लेकिन मैं देखिए मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमारे यहाँ ठीक है औरतों के बहुत मसाइल हैं और मर्द उन मसाइल की एक बहुत बड़ी वजह है. लेकिन जो एक पूरी सोसाइटी है ना, एक जो मिसोजिनिस्टिक पेट्रियार्कल सोसाइटी होती है उसमें मर्द और औरत दोनों विक्टिम होते हैं. मर्द की भी एक माइंड सेट जो बनाया हुआ है वो इस सोसाइटी ने ही बनाया ना. बचपन से उसकी तरबियत ऐसी की है. कोई माँ के पेट से तो नहीं ऐसा पैदा होता ना कि बच्चा पैदा हो 2 साल की उम्र में कह रहा है कि मैं वड्या होके अपनी वोटी ਨੂੰ कुटांगा. उसने कोई सिस्टम में ये सब चीज़ें देखी हैं तो उसने बड़े होके ये करना शुरू किया है. तो पूरी सोसाइटी को जब आपने बदलना हो ना तो आप गाली दे के नहीं बदल सकते. अगर मैं ये चाहती हूँ कि हमारी सोसाइटी का जो 51 या 52 या 50 या 49% एक हिस्सा है जो कि डोमिनेट भी कर रहा है, अगर एक मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है. मे भी लोगों का मुझसे पॉइंट ऑफ व्यू ना मिलता हो. मुझे ये लगता है कि जब आप बात इस तरह से शुरू करते हैं ना कि दुनिया के तमाम मर्द बुरे हैं, ऑल मैन आर, अब बहुत सारे लोगों को एलियनेट कर देते हैं ये बात कह के. कुछ लोगों का ख्याल है जो कहते हैं हम डिस्ट्रप्शन कर रहे हैं, ठीक है, उनका एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू. अगर वो कहते हैं कि हमने इसी पॉइंट ऑफ व्यू से आना है, ठीक है, उनकी अपनी सोच है, वो करते नहीं. मेरा ये मानना है कि अगर हम थोड़ा प्यार मोहब्बत से गुफ्तगू करें तो शायद उसका असर ज़्यादा हो. हमें ये समझने की ज़रूरत है कि मर्द भी पेट्रियार्की का एक विक्टिम है, उसी की वजह से ही वो ऐसा बना है. तो अगर हमने किसी को रिफॉर्म करना है, आई बिलीव कि रिफॉर्म करने के लिए एम्पैथी, प्यार मोहब्बत, डायलॉग ज़रूरी है. हम मर्दों को गालियाँ निकालते रहें, मर्द हमें गालियाँ निकालते रहें, सिर्फ नफरत बढ़ेगी, इससे मसले हल नहीं होंगे. But don't you think these are Western agendas जो कि यहाँ अब इन्फोर्स किए जा रहे हैं because of social media also? देखिए हम लोग एक फैमिली, मतलब जॉइंट फैमिली भी आप कह लें, मगर हमारा जो कल्चर और जो हमारी अपब्रिंगिंग है वो हमेशा फैमिली के इर्द गिर्द रही है कि जी सब कल्चर्स ऐसे ही होते हैं. कल्चर फैमिली के बगैर कोई कल्चर नहीं चलता. मगर आप देख लें वेस्टर्न में क्या अब हो रहा है कि जो फैमिली स्ट्रक्चर है उसको ख़त्म किया जा रहा है. बिल्कुल भी आप मतलब फैमिली के जी के औरत भी बाहर है, मर्द भी बाहर है, बच्चा भी बाहर है, बच्चे की परवरिश नहीं हो रही, बच्चों की एजुकेशन पे कोई तवज्जो नहीं दी जा रही क्योंकि लोगों के पास टाइम ही नहीं है. औरत अपने करियर में बिजी हो गई है, मर्द अपने करियर में बिजी हो गया, बच्चा जो है वो निगलेक्ट हो चुका हुआ है. और ये आपके सामने नजर भी आ रहा है, पूरा वेस्टर्न एजेंडा इस पे चल रहा है. देखिए अगर आप बाहर के, जैसे मेरे बहुत सारे दोस्त रिश्तेदार बाहर रहते हैं, जब उनके बच्चे यहाँ आते हैं ना तो उनके बच्चे बहुत सुलझे हुए, बड़े शरीफ और मासूम होते हैं हमारे बच्चों की निस्बत.
کیا آپ کو اپنے ارد گرد دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں بچوں کی پرورش اچھی ہو رہی ہے؟ پاکستان از ون آف دا موسٹ ڈینجرس کنٹریز فار چلڈرن، موسٹ ڈینجرس. ہمارے ہاں آپ چائلڈ سیکشل ابیوز لے لیں، فزیکل ابیوز لے لیں، چائلڈ لیبر لے لیں، گھروں کے اندر بچوں پہ ہونے والا ظلم دیکھ لیں، اس میں پاکستان از ون آف دا موسٹ ڈینجرس کنٹریز فار چلڈرن. ٹھیک ہے، تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ویلیوز کسی اور ملک کی ویلیو سے بہتر ہیں، یا ہمارے بچے یہاں سیف ہیں؟ کیا ہمارے گھروں میں موسٹلی جو سیکشل ابیوز کے کیسز بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں وہ گھروں میں ہوتے ہیں، تو یہ ہماری فیملی ویلیوز تو نہیں ہے. یہ کیا ہمارا کلچر ہے بچوں کو سیکشلی ابیوز کرنا؟ کیا عورتوں کو مارنا ہمارا کلچر ہے؟ کیا گھروں میں عورتوں کے اوپر ابیوز کرنا ہمارا کلچر ہے؟ کیا گھروں میں بچوں کو ابیوز کرنا؟ یہ والی چیزیں تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں یہ ہمارا کلچر نہیں ہے نا. تو اگر کوئی بندہ ان چیزوں کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے تو وہ ہمارے کلچر کے اگینسٹ کیسے ہو گیا؟ اگر کوئی بندہ یہ کہہ رہا ہے، فرض کریں میں بیٹھ کے کہتی ہوں کہ عورتوں کے اوپر ڈومیسٹک ابیوز نہیں ہونا چاہیے، بچوں کو سیکشلی ابیوز نہیں ہونا چاہیے، چائلڈ لیبر نہیں ہونا چاہیے، چائلڈ میرج نہیں ہونا چاہیے، کیا میں ہمارے کلچر کے خلاف جا رہی ہوں؟ اس کا تو مطلب یہ ہے کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا کلچر ایسی تو عورتوں کو مارنا یا بچیاں نو ریپ کرنا ساڈا کلچر نہیں ہے. ہمارا کلچر ہمارا کلچر تو اگر ہم دیکھیں بہت ساری چیزیں نا پوسٹ کولونیل ہمارے یہاں آئی ہیں. گوروں سے پہلے ہمارا معاشرہ بالکل ڈفرینٹ تھا. ہمارا مائنڈ سیٹ ابھی تک وہی ہے. گوروں سے پہلے ہمارا معاشرہ بہت پروگریسو تھا. گورے یہاں آ کے سارٹ آف جسے کہتے ہیں نا اسکینڈلائز ہو گئے تھے کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں اتنے کھلے ڈلے. مطلب ہمارے ہاں سب کانٹیننٹ میں اس طرح کی سیگریگیٹڈ سوسائٹی کبھی بھی نہیں رہی. آپ اگر اس سے پہلے پارٹیشن اور گورے کے یہاں آنے سے پہلے 200 سال پہلے کی جب کبھی آپ آرٹ دیکھیں، لوگوں کے کپڑے دیکھیں، لوگوں کا رہن سہن دیکھیں، ہمارے ہاں اس طرح کی مرد عورت ڈویژن سیگریگیشن کبھی بھی نہیں رہی. یہ جب گورے آئے ہیں اور انہوں نے آ کے ہمارے اوپر یہ بیسیکلی تو کیتھولک پریکٹسز امپوز کی ہیں جو اس زمانے میں گورا پریکٹس کرتا تھا کہ نہیں عورتوں کو ایسے کپڑے پہننے چاہیے، مردوں کو ایسے، عورتیں یہ رنگ پہنیں گی، مرد. ہمارے ہاں تو مرد ابھی بھی آپ دیکھیں گاؤں وغیرہ میں جائیں جو کہ کولونیل انفلوئنس سے دور رہے ہیں علاقے، اندرون کہیں کر کے جو گاؤں ہیں دور دراز کے علاقے، اس میں آج بھی مرد اپنے آپ دیکھیں گے وہ مہندی لگاتے ہیں، ان کے نیلز رنگے ہوتے ہیں، وہ رنگ برنگ کے کپڑے پہنتے ہیں. وہاں پہ مرد اور عورتوں میں ایسی سیگری، آپ کبھی گاؤں شاؤں میں جائیں وہاں مرد عورتیں بہت ایزیلی بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. یہ ہمارا مڈل اور اپر مڈل کلاس کا زیادہ ایشو ہے. انجنج کر کے بہنا ہے، یہ کرنا ہے، ہم اسکینڈلائز جلدی ہو جاتے ہیں کیونکہ ہمارے اوپر گورے کا انفلوئنس زیادہ تھا. تو یہ گورے نے آ کے کہا کہ بھائی یہ آپ لوگ تو یہاں پہ تو بڑے یہ فلوئڈ قسم کے لوگ ہیں، ہمارے آرٹس، ہمارے کرافٹس، ہمارا رہنا سہنا بہت جسے آج کل لبرل کہتے ہیں لوگ، وہ تھا. گورے نے یہاں آ کے ہمیں سیگریگیٹ کیا اور ہمارے اوپر یہ لاز بہت سارے، آپ کو پتا ہے یہ جو لیگل اب جو بہت ساری چیزوں کی سزائیں ہیں یہ ہمارے معاشرے میں کبھی بھی نہیں تھی. ایون مغلوں کے دور میں جو اسلامک جس کو ہم سمجھتے تھے دور ہے، اس میں بہت ساری چیزوں کو اس طرح کی سزائیں نہیں تھیں. اب جو گورے نے آ کے پھر امپوز کی کہ بھائی نہیں، اس نے آ کے ہمیں زیادہ نیرو مائنڈیڈ کر دیا اور ہم اس نیرو مائنڈیڈنس سے باہر ہی نہیں نکل پا رہے. تو مجھے کبھی بھی یہ نہیں لگا کہ یہ کوئی فورن ایجنڈا کیا ہے. فورن ایجنڈا ہم جو اصل میں فورن ایجنڈا ہے وہ ہم کبھی سمجھے ہی نہیں ہے. اصل میں فورن ایجنڈا جو ہمیں اللیگل غیر ضروری جنگوں میں جھونکا گیا، جو ہماری جنگیں نہیں تھیں، ہمارے ہمسائے ہمارے ہاتھوں سے مروائے گئے، وہ فورن ایجنڈا تھا. اس کو تو ہم بڑے فخر سے ہم کرتے ہیں کہ جی ہم نے بڑا جہاد کیا جا کے، اس کو ہم فورن ایجنڈا نہیں سمجھتے. جو ہم نے باہر سے پیسے لے کے لوگوں کی جنگیں لڑی ہیں وہ فورن ایجنڈا ہے، اس کو ہم فورن ایجنڈا نہیں سمجھتے. جو ہم نے دوسروں کے ہیروز کو اپنا ہیرو بنایا ہے، اپنے ہیروز کو فراموش کر دیا، وہ فورن ایجنڈا ہے. اس کو ہم نے کبھی فورن ایجنڈا نہیں سمجھا. ہم صرف اسی بات کو فورن ایجنڈا لے کے بیٹھ گئے ہیں کہ جی اگر کوئی یہ بات کر رہا ہے کہ چائلڈ میرجز نہیں ہونی چاہیے یا ڈومیسٹک ابیوز کے خلاف آپ لا بنائیں، یہ فورن ایجنڈا کیسے ہو گیا؟ ہمارا کلچر ڈومیسٹک ابیوز تو نہیں ہے. تو اگر ڈومیسٹک ابیوز کے خلاف کوئی لا آتا ہے تو ہاؤ از دیٹ فورن ایجنڈا؟ دیٹ از ہیومن رائٹس کی بات. دیکھیے فورن ایجنڈا میرے جو کہنے کا مطلب تھا 60s کے اندر ایک موومنٹ آئی تھی جس کا نام انہوں نے دیا تھا فیمنسٹ موومنٹ. The purpose behind that movement was کہ جو عورت گھر پہ ہاؤس وائف بیٹھی ہوئی ہے اس کو ٹیکسیبل بریکٹ پہ کس طرح لے کے آیا جائے. اینڈ the only way that they could find it was کہ عورت کو گھر سے باہر نکالو. اور یہ جو 55% جو پاپولیشن آپ کی گھر بیٹھی ہے آرام سے کھانا کھا رہی ہے، اس کو آپ کسی طرح ٹیکس بریکٹ میں لے کے آئیں. سو دیٹ واز دا موومنٹ جس کی طرف میرا تھا اشارہ
جو آپ نے کہا میں اسے 100% ایگری کرتا ہوں. دیکھیے ایک تو یہ جو ہے نا کہ جو گھر میں بیٹھ کے آرام سے کھانا کھا رہی ہے, آپ کو پتا ہے کہ جو ہاؤس لیبر ہے, جو گھر میں عورت کام کر رہی ہے, فل ٹائم جاب کے علاوہ وہ کتنے ٹریلین ڈالر کی بیسیکلی ایک لیبر ہے. اگر آپ وہ کام کرنے کے لیے کسی کو ہائر کریں تو اٹس اے $1 ٹریلین انڈسٹری جو کہ ان پیڈ عورتیں کر رہی ہیں, اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے. میرا یہ ماننا ہے جو عورت کام کرنا چاہتی ہے اسے کام کرنے کی آزادی ہونی چاہیے, جو گھر پہ بیٹھنا چاہتی ہے اسے گھر پہ بیٹھنے کی آزادی ہونی چاہیے. جو باہر کام کر رہی ہے آپ اس کو جج نہ کریں کہ کیوں کام کر رہی ہے, جو گھر پہ بیٹھی ہے اس کو بھی جج نہ کریں. اگر وہ چاہتی ہے کہ بھائی میں نے گھر کے کام کرنے ہیں, بائی آل مینس لیٹ دیم, یہ ساری بات ہے. لیکن عورت اور مرد دونوں کے پاس برابر پڑھنے کا چانس ہونا چاہیے, زندگی میں اپنی مرضی کا پروفیشن چوز کرنے کا چانس ہونا چاہیے, جہاں کہیں بھی وہ اس پروفیشن میں کام کرنا چاہتے ہیں اس کا چانس ہونا چاہیے, ان کے پاس چانسز برابری کے ہوں. پھر یہ مردوں اور عورتوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے آیا وہ گھروں سے باہر کام کرنا چاہتے ہیں گھروں کے اندر, یہ, اور اس پہ کوئی ان کو جج نہ کرے. میرا یہ ماننا ہے. نہیں, آئی ایگری ود یو.